بسم الله الرحمن الرحيم. جو شخص اپنے دل کو توحید اور ایمان سے بھر لیتا ہے اللہ تعالیٰ اسے اپنا دوست بنا لیتا ہے. عقل مندوں کے ساتھ جنگ کرنا بے وقوفوں کے ساتھ حلوہ کھانے سے زیادہ آسان ہے. بعض لوگ طہارت خانہ سے پاک ہو کر باہر آتے ہیں، بعض لوگ خانہ کعبہ سے باہر آتے ہیں تو پلید ہو کر آتے ہیں. انسان کو دنیا میں کوئی شے نہیں دی گئی جب تک کہ آخرت کے توشے اس کے لیے کم نہیں کر لیے گئے. جس حالت میں کہ دنیا مٹی کی ہے اور فانی ہے، آخرت سونے کی ہے اور باقی، تو رغبت آخرت کے ساتھ ہونی چاہیے نہ کہ دنیا کے ساتھ. مجھے رونا آتا ہے جب میں دنیا کو عالم کے ساتھ کھیلتے دیکھتا ہوں. انجام کی خرابی ابتدا کی برائی سے ہوتی ہے، لہذا ابتدا کو اچھا بناؤ. جو شخص ڈالتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر محتاجی کا دروازہ کھول دیتے ہیں. کھاؤ، خیرات کرو اور پہنو اس حد تک کہ فضول خرچی اور تکبر نہ کرو. جو شخص بڑوں کی تعظیم اور چھوٹوں پر شفقت نہ کرے گا وہ میری امت میں سے نہیں. بخیل اللہ سے دور ہے، جنت سے دور ہے، لوگوں سے دور ہے اور دوزخ سے نزدیک ہے. تین باتوں میں توقف مت کرو: نماز میں جب اس کا وقت ہو جائے، جنازہ میں جب تیار ہو، اور بیوہ کے نکاح میں جب اس کا جوڑ مل جائے. کوئی تمہیں زیادہ یاد کر رہا ہو اس وقت یہ نشانی ظاہر ہوتی ہے کہ تمہیں عجیب سی پریشانی لگی ہوئی ہے.